कौन पहुंचा सफे कातिल में यहां और किसने अपने ही खून से वफाओं के तराने लिखे। उनके जब हाथ कलम हो गए फिर भी यारो अपनी जंजीर की झनकार से अफसाने लिखे। पाकिस्तान में जमहूरियत का सफर, कुर्बानियों की लाजवाल दास्तान, कदम ब कदम, मंजिल ब मंजिल। जनरल ज़ियाउल हक 90 दिन के वादे पर बरसर इक्तदार आए और उन्होंने हल्फन ये कहा कि वो 90 दिन के बाद इक्तदार अवाम के नुमाइंदों को सौंप देंगे, लेकिन उनका ये वादा उनके पूरे 11 साल दौर में भी पूरा ना हो सका। ये भी एक अजीब इत्तफाक है कि 17 अगस्त 1988 में उनकी हवाई हादसे में वफात के बाद पाकिस्तान में जमाती बुनियादों पर 16 नवंबर 1980 को इंतखाबात हुए और ये इंतखाबात ठीक उनकी वफात के 91 दिन के बाद हुए। गोया इलेक्शन और जनरल ज़िया के वादे के दरमियान उनकी अपनी जात हायल थी। हर फानी इंसान की तरह जनरल ज़िया तो दुनिया से चले गए, लेकिन पाकिस्तान को बारूद का ढेर बना गए। उनकी दाखली पॉलिसियों ने जहां मजहबी, लिसानी और ग्रोही तसबात की आग भड़काई, वहीं उनकी खारजा पॉलिसियों ने पाकिस्तान को अफगानिस्तान में होने वाली साम्राज्य जंग का अखाड़ा बना दिया, जिसके नतीजे में जन्म लेने वाली दहशतगर्दी ने आज तक पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अपनी लपेट में ले रखा है। जनरल ज़िया के दौर का सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि उन्होंने फौज को एक अदारे की बजाय हुक्मरान तबका बना दिया, जिसकी वजह से अवाम और फौज के दरमियान फासले बढ़ गए। उनके दौर में मराद याफ्ता तबकों का एक ऐसा ग्रोह भी पैदा हो गया जो जमहूरी अकदार से बिल्कुल ना आशना थे। उनमें सिविलियन और फौजी ब्यूरोक्रेसी के अलावा हाथ साथी सियासतदान भी शामिल थे। 1988 से लेकर 1999 तक एस्टेब्लिशमेंट ने
सियासतदानों को आपस में खूब लड़ाया। अवाम उन्हें जनरल ज़िया की बाकियात कहते थे। लेकिन इस दौर का खुशाइंद पहलू यह है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब उसी तबके के हाथों जिच हुए और उन्हें बार बार उनकी हुकूमत को खत्म किया गया, तो वो भी अवामी और जमहूरी ताकतों का एक और मरकज बन गए, क्योंकि उन्हें यकीन हो चुका था कि फौजी मुदाखलत के साथ ना तो मुल्क में जमहूरियत बहाल हो सकती है और ना ही पाकिस्तान तरक्की कर सकता है। जनरल ज़िया की हवाई हादसे में हलाकत के बाद पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने उनके जुनेजो हुकूमत की बरतरफी के 29 मई 1988 के इख्तिताम को गैर आइनी करार दे दिया था, लेकिन इसके बावजूद फौज के दबाव पर जुनेजो की हुकूमत को बहाल न किया। इसका इतराफ बादशाह साबिक आर्मी चीफ मिर्जा असलम बेग ने 1993 में किया और कहा कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को पैगाम भेजा था कि वो जुनेजो की हुकूमत बहाल न करे और शेड्यूल के मुताबिक इंतखाबात होने दें। जनरल ज़िया के बाद अगरचे फौज ने बराह रास्त इख्तदार तो न संभाला, लेकिन जमहूरियत को भी उसकी असली शक्ल में बहाल न होने दिया। अब फौजी जनरलों ने ब्यूरोक्रेसी के साथ मिलकर बादशाहगर का किरदार अदा करना शुरू कर दिया। जनरल ज़िया के बाद सदर का ओहदा संभालने वाले गुलाम इसहाक खान ब्यूरोक्रेसी के वो नुमाइंदे थे जो जनरल याहिया खान के दौर से लेकर ज़िया दौर तक के हर सियासी जोड़ तोड़ में शरीक रहे थे। अब उनके पास 8वीं आईनी तरमीम की दफा 58(2)(b) का हथियार भी मौजूद था, जिसने उन्हें पार्लियामेंट से ज्यादा ताकतवर बना दिया था। अब फिर वही 50 के अशरे वाला दौर दोहराया जाने लगा, जब फौज के कमांडर इन चीफ जनरल अयूब ब्यूरोक्रेट गुलाम मोहम्मद और सिकंदर मिर्जा के साथ मिलकर सियासी हुकूमतों को फारग कर दिया करते थे। गुलाम इसहाक खान ने भी 90 से लेकर 93 तक के 3 सालों में 2 हुकूमतों को खत्म कर दिया। इन इकदामात में उन्हें एस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल हमायत हासिल थी। उसी जमाने में ट्राइका यानी इकतदार की तुकोन की इस्तलाह पहली मरतबा सामने आई। इकतदार की इस तुकोन या ट्राइका में फौज, सदर और वजीर आजम शामिल थे, जिसमें सबसे कमजोर अवाम का मुंतखब करदा वजीर आजम था। सन 1988 के इंतखाबात में राय आमा पर असरअंदाज होने और पीपल्स पार्टी की अवामी ताकत को महदूद करने के लिए जनरल ज़िया के सियासी वारिसों ने, जिन्हें अवाम ज़िया की बाकियात के नाम से जानते थे, कुछ ऐसे इकदामात किए जिन्होंने पीपल्स पार्टी को 77 के बाद होने वाले पहले जमाती इंतखाबात में वाज़े अक्सरियत से महरूम कर दिया। हालांकि उस वक्त तक पीपल्स पार्टी और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो अपनी तवील जद्दोजहद और कुर्बानियों की वजह से मकबूलियत की इंतहा पर थी। पीपल्स पार्टी के सैलाब को रोकने के लिए उस वक्त के आईएसआई के डायरेक्टर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल हमीद गुल ने पीपल्स पार्टी के मुकाबले के लिए इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद आईजेआई बनवाया, जिसका एतराफ मौसूफ अपने कई इंटरव्यूज में बड़े फख्र के साथ कर चुके हैं। 1977 के पीएनए के इत्तेहाद की तरह ये इत्तेहाद भी पीपल्स पार्टी की दुश्मनी की बुनियाद पर वजूद में आया था। इस इत्तेहाद में मुस्लिम लीग के अलावा जमात इस्लामी, नेशनल पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, दरख्वास्ती ग्रुप, जमीयत अहले हदीस, जमीयत मशायख, हिजब जहाद, निज़ाम मुस्तफ़ा पार्टी और फख्र अमाम की क्यादत में आज़ाद ग्रुप शामिल थे। आईजेआई को एस्टेब्लिशमेंट की पूरी हमायत हासिल थी। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी निशानात में से तलवार के निशान को निकाल दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रिवायती इंतखाबी निशान था जो कम तालीम याफ्ता अफराद और देही इलाकों में बहुत मकबूल था। इसी तरह वोट डालने के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड की पाबंदी लगा दी गई, जिसका सबसे ज्यादा असर पीपल्स पार्टी के वोटरों पर पड़ा जो गरीब तबकों से ताल्लुक रखते थे और उनके पास शनाख्ती कार्ड शाज़िर और नादिर ही होता था। हालांकि इससे पहले शनाख्त के लिए राशन कार्ड, मुलाजमत के शनाख्ती कार्ड, बिजली के बिल और रजिस्ट्रियां तक इस्तेमाल होती थी।
ووٹروں کو 100% قومی شناختی کارڈ جاری کرنے سے پہلے اس قسم کے اقدامات کا مقصد مخصوص امیدواروں کو فائدہ پہنچانا تھا۔ اس کے علاوہ ووٹروں کی لسٹوں میں بھی وسیع پیمانے پر ہیر پھیر کیا گیا اور بے شمار جعلی قومی شناختی کارڈز بنوائے گئے۔ ان انتظامات کے ساتھ جب الیکشن کرائے گئے تو پیپلز پارٹی قومی اسمبلی میں سادہ اکثریت بھی حاصل نہ کر سکی، اگرچہ وہ 207 ممبروں کے ایوان میں 92 سیٹیں جیت کر سب سے بڑی پارٹی ضرور بن گئی تھی، لیکن اسے مرکز میں حکومت بنانے کے لیے ایم کیو ایم کے 13 ممبروں کا سہارا لینا پڑا، جو سندھ کے شہری علاقوں کراچی اور حیدرآباد سے پہلی مرتبہ منتخب ہو کر آئے تھے۔ محترمہ بینظیر بھٹو کو بعض کڑی شرائط کے ساتھ وزیر اعظم بنا دیا گیا اور وہ دنیا کی تاریخ میں پہلی مسلمان خاتون وزیر اعظم بنی۔ ملک کے سب سے بڑے صوبے پنجاب میں آئی جی آئی کی حکومت بن گئی، جس کی قیادت میاں نواز شریف کر رہے تھے، جو پیپلز پارٹی کی مرکزی حکومت کے سخت مخالف تھے۔ صدر غلام اسحاق اور فوجی اسٹیبلشمنٹ پوری طرح ان کی پشت پناہی کر رہے تھے۔ انہوں نے پیپلز پارٹی کی حکومت کو ناکام کرنے کے لیے مرکز اور پنجاب میں شدید رسہ کشی شروع کرا دی۔ اسی دوران محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی لائی گئی، جس کے دوران ایم کیو ایم کے ارکان کی خرید و فروخت کے لیے آرمی چیف جنرل مرزا اسلم بیگ کے ذریعے صدر غلام اسحاق کی طرف سے سیکرٹ فنڈ سے کروڑ روپے خرچ کرنے کا سکینڈل بھی اخبارات کی زینت بنا۔ تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوئی۔ On this occasion, when the House has reposed confidence in the government and in myself, I would like to state before the Honorable Speaker that there is no ill will on our part, there is no malice on our part, but there is an appeal to all our friends, to the Honorable Members of the House who sit on that side, to think coolly and calmly about the future that we want, and I am sure that they will respond in a spirit which will serve the cause of Pakistan, the people, freedom, constitution and democracy. ایجنسیوں کے ذریعے محترمہ کی حکومت گرانے کی کوششیں بھی ہوتی رہیں، جس میں مڈ نائٹ جیکال سازش پکڑی بھی گئی۔ بالآخر مرکز اور پنجاب کی لڑائی، ہارس ٹریڈنگ اور سازشوں کا یہ دور صرف 18 ماہ بعد ہی اسٹیبلشمنٹ کی خواہش کے مطابق 6 اگست 1990 کو اختتام پذیر ہو گیا، جب صدر غلام اسحاق خان نے محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت کو کرپشن کے الزام میں برطرف کر دیا۔ تاریخ پاکستان کے مصنف این ٹیلبوٹ لکھتے ہیں، بینظیر بھٹو کی لیڈرشپ پہ کی جانے والی تنقید کے دوران ان مشکلات کو ضرور پیش نظر رکھا جائے گا جو انہیں اپنے دور میں مسلسل درپیش رہی۔ ان میں سب سے بڑی مشکل زیادہ دور کے بعد فوج اور انٹیلیجنس سروسز کی سیاسی مورچہ بندی تھی۔ ان کی طاقت غیر رسمی اور ناقابل مداخلت تھی، لیکن وہ اسے اپنے اتحادی غلام اسحاق خان کے ذریعے 8ویں ترمیم کے اختیارات کی صورت میں استعمال کر سکتے تھے۔ افغانستان، دفاعی اخراجات اور فوج کی امور میں فوج حکومت کی پالیسی کو ویٹو کر دیتی تھی۔ بینظیر بھٹو کی طرف سے فوج کے مسلسل اثر و نفوذ کا کھلا اعتراف ضیاء دور کے وزیر خارجہ ریٹائرڈ جنرل صاحبزادہ یعقوب علی خان کو اپنی کابینہ میں برقرار رکھ کر اور قائم مقام صدر غلام اسحاق کو اگلے 5 سال کے لیے صدر منتخب ہونے میں مدد دے کر کیا۔ محترمہ بینظیر بھٹو کو برطرف کر کے غلام مصطفیٰ جتوئی کو نگراں وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ وہ پہلے پیپلز پارٹی میں شامل تھے اور جناب ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں سندھ کے وزیر اعلیٰ بھی رہے تھے۔ انہوں نے اس امید پر کہ انہیں مستقل وزیر اعظم بنا دیا جائے گا پیپلز پارٹی کے خلاف انتقامی کاروائیوں کا ایک طویل سلسلہ شروع کر دیا۔ پیپلز پارٹی کے خلاف معاندانہ رویے نے نگراں حکومت کی غیر جانبداری کا تاثر تیزی سے ختم کر دیا۔ احتساب کا عمل اور بدعنوانیوں کی چھان بین صرف بینظیر بھٹو کے ارکان اور پیپلز پارٹی تک محدود تھی، جبکہ اس عرصے میں پنجاب میں آئی جی آئی کی حکومت بھی قائم تھی۔ محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف مقدمات انتخابی مہم کے دوران ابھی زیر سماعت تھے کہ ان پر مزید دباؤ ڈالنے کے لیے 11 اکتوبر 1990 کو ان کے شوہر آصف علی زرداری کو گرفتار کر لیا گیا۔ وہ لیاری سے قومی اسمبلی کے امیدوار تھے۔
پیپلز پارٹی نے آئی جی آئی کے مقابلے میں پاکستان ڈیموکریٹک الائنس پی ڈی اے کے نام سے سیاسی اتحاد تشکیل دیا، جس میں ان کے ساتھ تحریک استقلال، مسلم لیگ، ملک قاسم گروپ اور تحریک نفاذ فقہ جعفریہ تھی۔ یہاں سندھ کے محل میں پیدا ہوئی تھی، مگر میں نے جیل قبول کی تھی اس دھرتی کے خاطر اور آپ کے خاطر اور غریب عوام کے خاطر۔ انتخابات میں پی ڈی اے اور آئی جی آئی کے درمیان ووٹ حاصل کرنے کی شرح میں محض 1% کا فرق تھا، لیکن آئی جی آئی کو قومی اسمبلی کی 207 نشستوں میں پی ڈی اے کے مقابلے میں 70 نشستیں زیادہ ملی۔ پی ڈی اے کے سیکرٹری جنرل میاں خورشید محمود قصوری کا دعویٰ تھا کہ ان انتخابات کے نتائج اتنے ہی بوگس تھے جتنے ضیاء الحق کے ریفرینڈم کے تھے۔ ان انتخابات کے نتیجے میں میاں نواز شریف ملک کے وزیر اعظم بن گئے۔ انہوں نے 7 نومبر 1990 کو وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھایا۔ نواز شریف کے دور میں بھی مہازارائی کی رسکشی زوروں پر رہی، جس نے نوزائیدہ جمہوری عمل کو شدید نقصان پہنچایا۔ پیپلز پارٹی کے منحرف جام صادق علی کی سندھ حکومت پیپلز پارٹی کو کھلے عام انتقامی کاروائیوں کا نشانہ بنا رہی تھی۔ انہوں نے سندھ کے بھٹو، مخالف سیاستدانوں اور ایم کے ایم سے مل کر ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے سندھ میں مخلوط حکومت بنا لی تھی۔ 4 مارچ 1992 کو اپنی وفات تک انہوں نے منظم طریقے سے سندھ میں پیپلز پارٹی کا پاور بیس تباہ کرنے کی کوششیں کی۔ میاں نواز شریف کے دور میں پیپلز پارٹی کے خلاف انتقامی کاروائیوں کا ذکر کرتے ہوئے این ٹیلبورٹ لکھتے ہیں، آصف علی زرداری پہ دھوکہ دہی کے ساتھ ایک بینک سے قرضہ لینے کا الزام عائد کیا گیا۔ ابھی وہ اس مقدمے سے بری ہوئے تھے کہ 12 مئی 1991 کو ان کے خلاف سیاسی مخالفین کو قتل کرنے کا مقدمہ درج کر دیا گیا۔ بینظیر کے خلاف بھی سیکرٹ سروسز فنڈ کے غلط استعمال کا مقدمہ بنایا گیا۔ یو کے کے پارلیمنٹری ہیومن رائٹس گروپ کے ایک رکن لارڈ گرفر نے اس مقدمے کی ابتدائی سماعت کی کاروائی دیکھی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ الزامات سراسر سیاسی مقاصد کے تحت عائد کیے گئے تھے، کاروائی غلط رائے پر مبنی اور جانبدارانہ تھی۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ عدالت پر دباؤ ڈالا گیا تھا۔ میاں نواز شریف نے جب اقتدار سنبھالا تو ان کے صدر اور آرمی چیف کے ساتھ تعلقات میں زبردست خیر سگالی پائی جاتی تھی، لیکن خلیجی جنگ، شریعت بل، معاشی مسائل اور بدعنوانی کے الزامات نے ان کے درمیان تعلقات خراب کر دیے۔ وزیر اعظم اور محترمہ بینظیر بھٹو کے درمیان مفاہمت کے اشاروں پر صدر اسحاق چی بچی ہو گئے۔ پیپلز پارٹی کی چیئرپرسن نے فورن افیئرز کی پارلیمانی کمیٹی کی سربراہ بننا قبول کر لیا اور حکومت نے ان کے شوہر آصف علی زرداری کو 2 سال بعد جیل سے ضمانت پر رہا کر دیا۔ صدر غلام اسحاق خان کے آمرانہ رویے نے میاں نواز شریف کو ان سے بدظن کر دیا۔ وہ صدر مملکت کے اختیارات میں کمی کرنا چاہتے تھے، جس پر غلام اسحاق خان نے اپنے پرانے ساتھی میاں نواز شریف کی حکومت کو بھی محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت کی طرح بدعنوانی، اقربہ پروری اور بد انتظامی کے الزامات کے تحت 18 اپریل 1993 کو برطرف کر دیا اور بلخ شیخ مزاری کو نکراں وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ سپریم کورٹ نے میاں نواز شریف کی حکومت کو 21 دن کے بعد بحال کر دیا۔ اس فیصلے نے اسٹیبلشمنٹ کو ہلا کر رکھ دیا۔ بحران پر قابو پانے کے لیے فوج کی طرف سے وسط مدتی انتخابات کی تجویز سامنے آئی۔ آرمی چیف جنرل عبد الوحید کاکڑ نے مداخلت کرتے ہوئے صدر غلام اسحاق اور وزیر اعظم نواز شریف کو اپنے اپنے عہدوں سے دستبردار ہونے پر مجبور کیا۔ اس طرح درپردہ محلاتی سازشوں کا دیرینہ کھلاڑی غلام اسحاق اپنی سازشوں کا خود ہی شکار ہو گیا۔ سینٹ کے چیئرمین وسیم سجاد قائم کام صدر اور آئی ایم ایف کے سابق نائب صدر معین قریشی کو نگران وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ معین قریشی کو امپورٹڈ وزیر اعظم بھی کہا جاتا ہے۔ پاکستان کی ہنگامہ خیز سیاست کے علاوہ
कहीं भी ऐसा नहीं हुआ। दरअसल मईन कुरैशी का काम इंतखाबात करवाना नहीं बल्कि फौज की मदद से आईएमएफ का मालियाती एजेंडा नाफिज़ करना था। अक्टूबर 1993 के आम इंतखाबात के नतीजे में पीपल्स पार्टी एक मरतबा फिर बरसर इक्तदार आ गई। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो दूसरी मरतबा वजीर आजम बन गई, लेकिन पीपल्स पार्टी इस मरतबा भी पंजाब में इक्तदार हासिल न कर सकी। उसे जुनिजो लीग के मंजूर भुट्टो की हमायत के साथ पंजाब में हुकूमत बनाना पड़ी, लेकिन पीपल्स पार्टी के कारकुन जुनेजो ग्रिप और उसके सरबराह मंजूर भुट्टो की गिरफ्त पर नाला रहे। इन इंतखाबात से एक हकीकत वाज़ेह हो गई कि मियां नवाज शरीफ सदर के साथ महाजराई के दौरान एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ सियासतदान की हैसियत से उभरे और उनकी पार्टी मुस्लिम लीग नून, जो कभी किंग्स पार्टी समझी जाती थी, अवाम में पीपल्स पार्टी के बाद दूसरी हकीकी सियासी कुव्वत बन गई। 13 नवंबर 1993 को सदारती इंतखाब में कायम मकाम सदर वसीम सज्जाद के मुकाबले में फारूक लकारी भारी अक्सरियत से सदर मुंतखब हो गए। वो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के मोतमद और पुराने साथी थे। इन हालात में ऐसा महसूस होता था कि शायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो पहली वजीर आजम होंगी जो अपने इख्तदार की मुद्दत आसानी से मुकम्मल कर लेंगी, लेकिन सिर्फ 3 साल बाद फारूक लकारी ने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की हुकूमत को बरतरफ कर दिया। दरअसल 58(2)(b) के साथ सदारत की कुर्सी पर बैठने वाला सदर अवाम की बजाय एस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा बन जाता था। उस दौर का सबसे तकलीफ दे वाकया जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बड़े साहबजादे मीर मुर्तजा भुट्टो का कत्ल था, जिसे 20 सितंबर 1996 को क्लिफ्टन में अपनी रिहाइश गाह के बाहर पुलिस मुकाबले में शहीद कर दिया गया, जिसके कातिलों का आज तक सुराग नहीं मिल सका। मुर्तजा भुट्टो जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शाहनवाज भुट्टो के बाद शहीद होने वाला भुट्टो खानदान का तीसरा फर्द था। मेरे वालिद का 50 बरस के थे जब शहीद किए गए। मुर्तजा 42 साल का था और सबसे छोटा भाई शाहनवाज सिर्फ 27 साल का था जब वो इस दुनिया से रुखसत हुए। आज भी कायदेवान के दुश्मन उसके खानदान के बाकी रहने वाले मेंबरान के खिलाफ साजिशें में मसरूफ है। जब बेगम साहिबा, सनम और मैं मुर्तजा के मजार पर हाजिरी देने गए तो हम 3 औरतें थीं और हमारे सामने 3 कब्रें थी। 1977 से लेकर आज तक अभी 20 साल भी नहीं हुए, मगर कायदे आवाम जुल्फिकार अली भुट्टो के अपने घर के 3 मेल मेंबर्स पाकिस्तान जमहूरियत और मुसाफात के खातिर जिद्दोजहद करते हुए अपनी जानों की कुर्बानी पेश कर चुके हैं और तारीख का हिस्सा बन चुके हैं। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के दूसरे दौरे हुकूमत में भी उनके खिलाफ फौजी बगावत का मंसूबा पकड़ा गया। जनरल काकड़ वो वाहद आर्मी चीफ थे जो फौज के पेशावराना फराइज और सियासत में अदम मुदाखलत के हामी थे। उन्होंने हुकूमत की ख्वाहिश के बावजूद अपने ओहदे में तौसी लेने से इनकार कर दिया। चुनाचे उनकी जगह जनरल जहांगीर करामत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना दिए गए। जनरल अब्दुल वहीद काकड़ जैसे आर्मी चीफ पर पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तानी फौज हमेशा फख्र करती रही। सदर फारूक लकारी ने मोहसिन कुशी का मुजाहरा करते हुए अपनी सियासी कायद की हुकूमत खत्म कर दी। 58(2)(b) के जरिए गुज़िश्ता 8 साल में चौथी हुकूमत को फारिग करके इस मरतबा निगरान हुकूमत पीपल्स पार्टी के एक और मुनहरिफ लीडर मलिक मेराज खालिद के सुपुर्द की गई, जिन्होंने पीपल्स पार्टी के सियासी मुखालिफीन के साथ मिलकर एक मरतबा फिर साबिका पार्टी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। इस मरतबा इंतखाबात में अवाम ने बिल्कुल दिलचस्पी न ली, क्योंकि वो 88 से जारी सियासी महाजराई, मुखालिफत बराए मुखालिफत और रोज महंगाई के हाथों सियासी अमल से ही बेजार हो गए थे।
نگران حکومت کی انتقامی کاروائیوں کے نتیجے میں 25% کے قریب انتہائی معمولی ٹرن آؤٹ اور انتخابی دھاندلیوں کی بازگشت میں یہ انتخابی مارکہ مسلم لیگ نون نے ایک بڑے مارجن کے ساتھ جیت لیا. اسے پیپلز پارٹی کی 19 نشستوں کے مقابلے میں قومی اسمبلی کی 135 نشستیں حاصل ہو گئیں، جبکہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کی 211 پیپلز پارٹی صرف 3 نشستیں حاصل کر سکی. 1997 کے عام انتخابات میں سندھ میں بھی پیپلز پارٹی اپنی حکومت نہ بنا سکی. میاں نواز شریف بظاہر ذوالفقار علی بھٹو کے بعد سب سے زیادہ طاقتور وزیر اعظم کی حیثیت سے ابھر کر سامنے آئے اور انہوں نے تیز رفتاری کے ساتھ اپنے مخالفین کو راستے سے ہٹانا شروع کر دیا. انہوں نے 1 اپریل کو 13ویں ترمیم کے ذریعے صدر مملکت کو 8ویں ترمیم کی دفعہ 58(2)(b) کے تحت حاصل اختیارات سے محروم کر دیا. محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا بھی خصوصی شکریہ ادا کرنا ہے. جن کی پارٹی نے سینٹ میں بھی اس کا بھرپور ساتھ دیا اس بل کا، اور آج قومی اسمبلی کے اندر بھی ان کی سربراہی میں ان کی پارٹی نے آج یہاں پر اس بل کو سپورٹ کیا ہے. محترمہ بینظیر بھٹو نے اس موقع پر اپنے حریف کی تحسین کی کہ اس نے خطرے کی وہ تلوار ہٹا دی ہے جس نے 1988 سے کئی منتخب حکومتوں کا خون بہایا ہے. ہم 58(2)(b) اور دیگر شرائط 8ویں ترمیم میں ختم کر کے پارلیمنٹ کی بالادستی کے بارے میں فیصلہ کر رہے ہیں. اگر ہر 2-3 سال اسمبلیوں کو برطرف کیا جاتا ہے اور سیاستدانوں کو بدنام کیا جاتا ہے، میاں نواز شریف، مسلم لیگ اور ان کے اتحادیوں ایک طرف، پیپلز پارٹی دوسرے طرف، ماضی میں ہمارے اختلافات رہے ہیں، مستقبل میں بھی ہمارے اختلافات رہ سکتے ہیں، مگر آج ہارٹ فیلٹ کنگریچولیشنز ہم دیتے ہیں میاں نواز شریف کو کہ اس نے یہ تاریخ فیصلہ. لیکن اس دوران میاں نواز شریف کے تعلقات صدر فاروق لغاری اور چیف جسٹس سجاد علی شاہ کے ساتھ انتہائی ناخوشگوار ہو گئے، جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کے حامی ارکان پارلیمنٹ کی طرف سے سپریم کورٹ کے گھراؤ کا ناخوشگوار واقعہ پیش آیا. انجام کار چیف جسٹس سجاد علی شاہ اور فاروق لغاری منظر سے غائب ہو گئے، اور میاں نواز شریف کے والد کے قریبی دوست ریٹائرڈ جسٹس رفیق تارڑ کو صدر مملکت بنا دیا گیا. اسی طرح میاں نواز شریف نے نیشنل سیکیورٹی کونسل کے حق میں بیان دینے پر 7 اکتوبر 1998 کو آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت کو بھی مستعفی ہونے پر مجبور کر دیا، اور ایک جونیئر جنرل پرویز مشرف کو ترقی دے کر آرمی چیف بنا دیا. 1988 سے لے کر 1999 تک کے 11 سالوں میں جنرل ضیاء الحق کی پیدا کردہ 8ویں ترمیم سیاسی گروہ بندی اور فرقہ واریت نے جمہوری عمل کے سارے حسن کو تباہ کر دیا. اگرچہ محترمہ بینظیر بھٹو کے ادوار میں لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ اور میزائل ٹیکنالوجی میں ترقی ہوئی، اور میاں نواز شریف نے موٹر وے کی تعمیر اور ایٹمی دھماکے کے ذریعے مقبولیت حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن مجموعی طور پر ان 11 سالوں میں سیاسی عمل انحطاط پذیر رہا اور عوام مایوسی کا شکار رہے. جس طرح ذوالفقار علی بھٹو نے جنرل ضیاء کو کئی سینئر جنرلوں کو سپر سیڈ کر کے فوج کا سربراہ بنایا تھا، تاریخ نے اپنے آپ کو پھر دہرایا، اور جنرل پرویز مشرف بھی میاں نواز شریف کے لیے جنرل ضیاء ثابت ہوئے. فرق صرف یہ تھا کہ جنرل ضیاء نے جناب بھٹو کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا، جبکہ جنرل پرویز نے 12 اکتوبر 1999 کو میاں نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹنے کے بعد انہیں 10 سال کے لیے سعودی عرب جلا وطن کر دیا. سردار بغاوت کے ہیں نغمے گائے، زوروں کے سرداروں سے انصاف کے چہرے داروں